باغِ ارم ہر جا تاروں میں چمکتا چاند سبحان اللہ تاروں میں چمکتا چاند اور ظلمت میں تنویر ساروں میں چمکتا چاند اور ظلمت میں تنویر ایسے تھے ہمارے پیر ایسے تھے ہمارے بہت اچھا بھیا سورج کی طرح روشن سچائی کی ایک تصویر ایسے تھے ہمارے پیر ایسے تھے ہمارے پیر آپ بھی میرے ساتھ مل کر پڑھیں ایسے تھے ہمارے پیر ایسے تھے ہمارے پیر بند ملاحظہ فرمائیں گے دریاؤں کے جیسا تھا چلنے کا ہنر ان میں دریاؤں کے جیسا تھا رحلت کی خبر آئی جب تاج شریعت کی جب تاج شریعت کی رحلت کی خبر آئی ہر جاں پہ گری بجلی ہر جاں پہ گری بجلی ہر دل میں لگائے کیا بات ایسے تھے ہمارے پیر ایسے ہمارے پیر ایسے ہیں ہمارے پیر حضرت کی بھاری گئی خطبوں پر خاموشی بھی حضرت کی خاموشی بھی حضرت کی بھاری گئی خطبوں پر پتھر بھی پگھل جائے جائے